السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویور کیسے ہو؟ ٹک ٹاک. آج ہم لوگ نیا ولاگ کے ساتھ آیا مکہ مکرمہ، اور یہ ہے مکہ مکرمہ. میں نے سوچتا جو یہ دوستوں کے ساتھ بھی تھوڑا سا مکہ مکرمہ کا یہ روڈے تھوڑا سا ولاگ بنائے گا، وہ بھی زیارت کرے گا. اور یہ سامنے دیکھ سکتے یہ مکہ کا ٹاور ہے. بس ابھی ہم لوگ نزدیک نزدیک جا رہے ہیں، ابھی ہم لوگ مکے میں انٹری ہو گیا. اور یہ ہے آج بدھ، آج بدھ کا دن ہے اور تاریخ ہے آج 30/10/2024. اور ماشاء اللہ موسم بھی بہت سہانا موسم ہے. کل پرسو ادھر بہت بارش ہو گیا مکے میں، آج پھر موسم بہت زبردست موسم ہے. ویڈیو پورا دیکھ، کوئی آدمی نیا آ گیا ہمارا چینل میں، چینل سبسکرائبر کرو اور لائک کرو، آگے شیئر کرو. ماشاء اللہ. اور اس میں راستے میں آئے گا مینا، منزلفہ، راستے راستے میں آ جائے گا انشاءاللہ، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. صحیح ہے، یہ سامنے پہاڑ ہے، پہاڑ سے آگے بالکل ٹاور بالکل سامنے نظر آ رہے ہیں. ابھی تقریباً مکہ مکرمہ میں ہم لوگ داخل ہو گئے، لیکن خانہ کعبہ تک، حرم تک تقریباً ہے 10-15 کلومیٹر. ہاں ابھی اور یہ دیکھو، بس ہم لوگ قریب ہونے والے ہیں اور ابھی بہت نزدیک ہم لوگ انٹر ہو گیا حرم کے ساتھ. تقریباً 3-4-5 کلومیٹر باقی ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹاور. اور ماشاء اللہ رات کو بہت سہانا موسم ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں. وہی خدایا سمر خار دی دمکی کلے کلے دے بازار دے مدینے کلے، خدایا سمر خار دی دمکی کلے کلے دے بازار دے مدینے کلے، دل تا توابنا دکابی کی گی، دل تا توابنا دکابی کی گی، التا سلامنا دروزے خکلے خکلے دے بازار دے مدینے خکلے، خدایا سمر خار دے دمکی خکلے کلے دے بازار دے مدینے کلے، دل تا دا زمزم یخی چلیشت دے، دل تا دا زمزم یخی چلیشت دے، حل تا دا کجرو باغی چیخ کلے کلے دے بازار دے مدینے کلے، خدایا سمر خار دے دمکے کلے کلے دے بازار دے مدینے کلے، دل تا دا خلیل دا خپوچا پو ندی، دل تا دا خلیل دا خپوچا پو ندی، حل تا دا صحاب مغبرے خکلے خکلے دے بازار دے مدینے خکلے خکلے دے بازار دے مدینے خکلے، خدایا سمر خار دے دمکے خکلے خکلے دے بازار دے مدینے خکلے،
خولي دي بازار داي مديني خولي. ما شاء الله دوستو بس هم لوگ پہنچنے والے ہیں. ہاں دوستو بس یہ ہے دیکھو ما شاء الله سعودی عرب اور مکہ مکرمہ مدینہ منورہ اللہ تعالیٰ آپ کو دیدار نصیب فرمائے. کتنا آدمی ویڈیو دیکھتے ہیں دیکھ سکتے ہیں. ایک طرف پہاڑ ہے, ابھی ہم لوگ پہاڑ میں اوپر جانا ہے. پہاڑ کے بیچ میں روڈ ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں. ماشاء اللہ ابھی ہم لوگ بہت اوپر آ گیا, یہ دیکھ سکتے ہیں بھائی. اور یہ ہے بیچ بیچ میں پودی بھی ہے. یہ شارٹ کٹ راستہ ہے, ایسے مین روڈ میں بہت رش ہوتا ہے اور یہ ہم لوگ آ گیا شارٹ کٹ. ماشاء اللہ ہمارا ڈرائیور بھی بہت تیز ہے, اس کو ہر گلی گلی کا پتہ ہے. وحید نام ہے, پاکستان پنجاب کے ساتھ تعلق رکھنے والا ہے. اور ادھر تو اندھیرے ہے, ہم صحیح ہے صحیح ہے سیدھے جو بھائی یہ دیکھ سکتے ہیں ہم لوگ بہت اوپر آ گیا. یہ دیکھو ماشاء اللہ یہ اتر ہی, صرف چیک کرو بہت اتر ہی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ہم لوگوں کے آپ ساتھ شیئر کرنا ہے خانقاہ بھی کا دیدار. اور یہ ویڈیو پھر یہ ولاگ بہت لمبا ہوتا ہے. بس ابھی ہم لوگ پہنچ گیا, تقریباً 2-3 منٹ کا راستہ ہے لیکن ہم لوگ گلی گلی میں آ گیا اندر اندر. ابھی ہم لوگوں کو اجازت دیں, اللہ حافظ, ہاتھ اور آباد اسے.